اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں آپ سے ایک رمضان کے مطابق سٹوری شیئر کروں گی جن میں ایک صحابی تھے جن کا نام تھا عبداللہ وہ روزے رکھتے تھے پھر وہ جو ہے نا روزے رکھتے تھے پر پھر رات کو جو ہے نا وہ سارا ٹائم جو ہے نمازیں پڑھتے رہتے تھے تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ دیکھو تمہارے جسم پہ بھی جو ہے حق ہے تمہاری آئس پہ بھی تھوڑا حق ہے کہ تم سو تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ اب آپ اس منتھ میں حالی آلموسٹ 3 روزے رکھیں گے کیونکہ اللہ تعالیٰ ہماری ہر نیکیا کو 10 ٹائمز ملٹیپلائی کرتے ہیں تو اگر ہم ہر مہینے 3 روزے رکھیں تو یہ سیام الدہر یعنی ہمیں ایک ایسا ریوارڈ ملے گا جیسے ہمیں ہم لوگ ہر روز روزہ رکھیں تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری باتیں عبداللہ رضی اللہ عنہ کو ایکسپلین کی تو عبداللہ نے کہا رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں ابھی بہت طاقتور ہوں میں ینگ ہوں تو میں رکھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ ایک دن روزہ رکھیں ایک دن روزہ نہ رکھیں اس کو کہتے ہیں سیام داؤد ہمیں اجازت نہیں ہے کہ ہم اس سے زیادہ جو ہم نفلی روزے رکھتے ہیں یہاں ان کی بات ہو رہی ہے تو جب عبداللہ ابن رضی اللہ عنہ بوڑھے ہوئے تب انہوں نے کہا کاش میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مان لیتا تو ہمیں اس حدیث سے لیسن ملتا ہے کہ ہمیں جو ہے اتنا ہی کام کرنا چاہیے جتنے ہمیں طاقت ہے نہ ہم کنٹینیوسلی کر سکتے ہیں اب میں آپ سے بخاری کی ایک حدیث شیئر کروں گی جس میں آتا ہے کہ ایک بندہ تھا وہ بہت اپنے گاؤں میں جو ہے مشہور تھا کیونکہ سارے لوگ دیکھتے تھے اس کو جیسے وہ بہت نیک انسان ہو پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے اگر تمہیں ایک بندہ دیکھنا ہے جو جہنم والے میں سے ہو تو تم اس بندے کو دیکھو وسلم نے کیوں کہا کیونکہ اسی شخص نے ایک بار ایک جنگ میں پارٹ لیا تھا اور ان کو جو ہے نا بہت ساری انجریز ہو گئی تھی تو ان سے پین برداشت نہیں ہوا تو وہ جو ہے اپنے انہوں نے جو ہے نا ایک تلوار کو پتہ نہیں کیسے کیا تو انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے مار دیا تلوار کے اوپر گر کے انہوں نے اپنے آپ کو مار دیا تو اس حدیث میں یہ ہوا کہ لوگ سمجھتے تھے ایک آدمی کو کہ وہ جنت میں جائے گا پر انفیکٹ اس کا الٹا ہوا کہ وہ جہنم میں چلے گا کیونکہ انسان کی جو فنیشنگ ہوتی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے کیونکہ جیسے انہیں اپنے آپ کو مار لیا تو اس لیے وہ اب جو ہے جنت میں نہیں جہنم میں چلے گئے تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ بندہ بہت برا ہے یہ جہنم میں جائے گا ایسے ایسے کہتے ہیں پر اینڈ ٹائم پہ جو ہے وہ جنت میں چلے جاتے ہیں کیوں کیونکہ وہ آدمی کوئی ایسا کام کر لیتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو جو ہے جنت دے دیتا ہے اس حدیث سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے کہ اگر انسان آخری وقت پہ اچھے اچھے کام کرے گا تو چانسز ہے کہ وہ جنت میں جائے اگر انسان جو ہے برے کام زیادہ کرتا ہے اپنے لاسٹ مومنٹ پہ تو چانسز ہے کہ وہ جو ہے جہنم میں جائے اب میں آپ سے ایک سٹوری شیئر کروں گی اسی حوالے سے جو ایک بندے کی ہے ایک بندہ تھا اس نے 99 مرڈرز کیے تھے اور پھر وہ ایک بار گیا ایک بندے سے اور اس نے اس سے پوچھا کہ
अगर मैंने 99 मर्डर्स किए हैं, अगर मुझे अल्लाह ताला माफ़ करेंगे? उस बंदे ने कहा नहीं तुम्हें माफ़ नहीं करेंगे। तो फिर उसने उसको भी मार दिया। तो अब उस बंदे ने 100 मर्डर्स कर दिए थे इन टोटल। तो फिर उसका ज़मीर उसको बार बार कह रहा था कि नहीं तुम चेंज कर लो अपना दिल, ऐसे कर लो वैसे कर लो। तो फिर वो एक और बंदे के पास गया और उसने उससे पूछा कि अल्लाह ताला मुझे माफ़ करेंगे कि मैंने 100 मर्डर्स किए? तो उसने कहा कि हाँ अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ करेंगे, पर पहले तुम्हें माफ़ी मांगनी होगी पहली बात, दूसरी बात तुम्हें अपनी फ्रेंडशिप चेंज करनी होगी। तो फिर जब उस बंदे ने ये सुना तब वो भाग के गया और ऑलमोस्ट उसका मरने का टाइम भी हो गया था। तो वो जा रहा था एक और जगह पे, पता नहीं कहाँ जा रहे थे। तो फिर वो एक ऐसी जगह जा रहे थे जहाँ पे सारे बंदे अच्छे थे और फिर उनकी मौत का वक्त भी बहुत करीब आ गया था। तो इसलिए दो काइंड के फरिश्ते होते हैं, एक होता है जो अच्छे बंदों को लेके जाता है और दूसरा होता है जो बुरे बंदे को लेके जाता है। तो फिर उन दोनों एंजल्स में जो है लड़ाई लगी, उन दोनों फरिश्तों की फाइट ली। तब फिर उनने ये कहा रहमत वाले फरिश्ते को कि आप जो है जो आप जाके उस बंदे की जान ले लें, क्योंकि वो अच्छा वाला फरिश्ता था ना, इस उनको कहा कि वो जाके जो है उन बंदे की जान ले लें, क्योंकि उनका वो उनकी जो है ना बस थोड़ा सा उनका रह गया था ट्रैवल, फिर वो अच्छे वाली जगह पे आ जाते जहाँ पे सारे लोग अच्छे थे। तो इसलिए फिर अच्छे वाले जो अच्छे रहमत के बेटा रहमत के फरिश्ते तो सारे ही नेक होते हैं, रहमत के फरिश्ते ने उसकी जान ले ली। और इस हमें स्टोरी से लेसन मिलता है कि जो हम लास्ट मोमेंट पे काम करते हैं वो बहुत मैटर करते हैं।